इधर देख लो अपनी भरवाई हमें आर्डर दे दिया ना हाँ क्या हाल है राशिद भाई खैरियत मजे में بات جبتی بات خوش رہو نارا ہے بٹو نارا ہے کھاوڑ میرا یار اوپر چلو اوپر چلو اوپر آجائے یار ہمارے ساتھ آپ پہلے ہی ادھر بیٹھے ہو کیوں آ جاؤ نا ہمارے ساتھ آجا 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 نجم بھٹی صاحب آ یار بولا پڑے تھی بیٹھا ادھر دیکھنا آپ تصویر یار سائیں جو میں گھوڑا میں پوچھا کوئی بن کرا گن یا بن بن ابھی ہم نے ادھر ادھر سے سنی اوے سب سب کرا لو مووی بھر گئے تم آس باو اچھا نا آتا اچھا نا آ رہے تم آ بھرو مگر اچھا جو اچھا اوپر اوپر وہ سر کا اے بابا کتنی گھنٹے کی ہے بدھ صبح دیر ہوئی لگی دو بڑا اسلام لو کٹھا ہے تے بڑا یہ بیان بابا او بابا جاؤں بیٹھوں اس کی بھرو وہ آ رہا ہے نا اس کی بھرو چٹ نا ہاں
بات ہے انما ما کی طرح صحیح دلایا باقی کشمیری جانن جنو جو ہے الگ جو ہے رکھو مو جو ہے کہ جوری کی جو ہے پہران جو ہے مو جو ہے کہ جو ہے پہران جو ہے بلیک اینڈ وائٹ تو نہیں ہوئی ہوئی نا چلا والی سر نہیں روکے جسن سنا لگی نہیں چھوڑو ایسے فوٹو گھنا نکتا فوٹو ٹکا رہا لیتے ہیں اٹھا دیار پر گھٹ گھنے مکتے یہ بھی جو نہیں ساری مجھے رہا ہے ساری بھنے ہیں ہلو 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 ہاں اب اس کا کراسوں نے نہیں دے رہا جی سیدھی سیدھی کہنے رہا نہیں کوئی گھنے بھائی کٹا لگی ہے اتنا ہوئے اتنا دے My brother, my friend, صحیح ہے